सामने से है आप उधर से चले बस ये हम आपके लिए सिर्फ इंसान दुआ कर सकता है सब्र के लिए सब्र आपको दुआ करता और ताकत दे जरूरी था उसका जन्म आप तो उतर के उसके पास गए थे क्या बेटा बस ये اللہ نے فیصلہ کیا ہوتا ہے جو اس کا مطلوب دنیا اس کے سامنے کھڑی ہوئی ہے جس طرح وہ ہوا ہے یعنی وہ ادھر بھی گر سکتی تھی بس اللہ کا واقعی تھا کہ وہ ادھر گر پیچھے میں آپ کو اللہ نے فیصلہ کیا ہوتا ہے جو اس کا مطلوب دنیا اس کے سامنے کھڑی ہوئی ہے جس طرح وہ ہوا ہے یعنی وہ ادھر بھی گر سکتی تھی بس اللہ کا واقعی تھا کہ وہ ادھر گر ہم ان شاء اللہ پورا یہ نظیم صاحب ہیں بڑے بھائی نظیم بھائی بس یہ ہم آپ کے لیے صرف انسان دعا کر سکتا ہے صبر کے لیے صبر اللہ آپ کو دعا کرتا اور طاقت دے ضروری تھا اس کا جنم آپ تو اتر کے اس کے پاس گئے تھے کیا بیٹا بس یہ پاؤں جی کا